ख्वाजा निजामुद्दीन साहब के पास आके आपके मुरीद ने अर्ज की, हुजूर लोग बड़ा तंग करते हैं, बड़ा ही परेशान हूं मैं, कोई नुस्खा बताएं, दिल बड़ा परेशान है। तो हजरत महबूब इलाही फरमाने लगे, नुस्खा एक ही है, इंशाअल्लाह परेशानी से शिफा हो जाएगी। उसने कहा कौन सा? फरमाने लगे मोहब्बत करनी शुरू कर दे। वो भी चुप कर गया था, जिस तरह आप नहीं सारे कर गए कि बंदा नाराज रिश्तेदारों से मोहब्बत करे, जो दोस्त तंग करे उनसे मोहब्बत करे, काम ही बड़ा मुश्किल है। कहा प्यार करना शुरू कर दे। उसने भी वही बात की जो हमारे ज़हनों में उभरती है, जनाब वो सख्ती बने, बड़ी कोशिश की, ठीक नहीं होते, ये भी जुल्म, ये भी ज्यादती, ये भी जफा, ये भी तकलीफ, वो तो बड़ा कुछ करते हैं। हुजूर मैं मोहब्बत करता हूं फिर भी मसला हल नहीं होता। तो ख्वाजा निजामुद्दीन साहब मुस्कुरा पड़े, फरमाने लगे पुत्र नुस्खा यही है इलाज के लिए, हाँ अगर फर्क ना पड़ा ना तो चंद खुराकें बढ़ा देना, मोहब्बत थोड़ी सी, नुस्खा एक ही है। इस बीमारी से शिफा का नुस्खा जरा देखो ना, एक बंदा आपके साथ बड़ा तलख है, आप भी तलख हो जाएं तो नहीं उसको तकलीफ नहीं होगी, हमें भी होगी। जब हंडिया उबलती है ना तो उसके अपने कंधे भी तो जलते हैं ना। तलख होने से कोई सामने वाला तलखी दिखाए तो मोहब्बत छोड़ देने से इंसान का अपना लहजा बिगड़ता है, सामने वाले का कुछ भी नहीं जाता। अगर हम लोगों की तलखियों के बावजूद मोहब्बत वाले रहेंगे तो नतीजा ये निकलेगा कि अगर एक बंदा सामने मोहब्बत वाला होगा ना तो सामने वाला भी सोचने पे मजबूर हो जाएगा कि यार हद हो गई है। मैं दोस्तों से कहा करता हूँ, जवाब दे के बंदा किसी को लाजवाब नहीं कर सकता, चुप रह के लाजवाब भी कर सकता है। किसी ने आपके खिलाफ एक बात की, आपको 3 करनी पड़ेंगी, आप 3 करेंगे फिर वो 6 कर देगा, फिर आपको 12 करनी पड़ेंगी, तो ये तो मामला खत्म ही नहीं होगा। एक की आप चुप कर दें, उसने दूसरी की आप चुप कर दें, उसने तीसरी की, 5-6 के बाद पता वो क्या कहेगा, कहेगा तू मैंने पागल समझना है, मैं बोली जाना तू जवाब ही नहीं देता। इसका मतलब है चुप रह के तो बंदा पागल भी कर सकता है। इतना लाज ओ जितन जितन ते हर कोई खेडे कदे हारन भी खेड फकीरा, ये तो सारे करते हैं काम, मैंने जीतना है, तो फायदा क्या हुआ, कोई अनोखा काम भी तो करना। जितन जितन ते हर कोई खेडे, भाई तू हारन खेड फकीरा, जितन दा मुल कौडी पैंदा ही हारन दा मुल हीरा। कभी बंदा कहे ना यार मैंने सामने वाले का कद ऊंचा करना, मैंने हार जाना। जिंदगी प्यार वाली बनाए। नबी पाक अलैहिस्सलाम तशरीफ ले जा रहे थे, हजरत अनस बिन मालिक कहते हैं मैं साथ था, सही बुखारी में हदीस है। हुजूर ने सुर्ख धारीदार चादर अपने मुकद्दस कंधे पे रखी हुई थी, पीछे से एक शख्स ने मेरे नबी पाक की मुकद्दस चादर को पकड़ के खींचा, यहां ना मुकद्दस गर्दन पे निशान पड़ गया। हुजूर ने यूं पलट कर उस बंदे की तरफ देखा तो पता क्या कहता है, कहता है मैं गरीब आदमी हूं, कुछ मांगने आया था। लो ये सही बुखारी है, ये हमारे नबी का तरीका है। यहां तो कोई दरवाजा जोर से खटखटा दे उसे खैरात नहीं मिलती, धक्के मिलते हैं, कहते हैं तू कर्जा लेने आया है, दरवाजा तोड़ना है। यहां तो सगे बाप की सख्ती बर्दाश्त नहीं, वालदा ने अगर कोई बात दबा के कर दी तो कहते हैं मैं पाबंदियां कबूल नहीं करता। उसने चद्दर पकड़ के खींची, मुकद्दस गर्दन पे निशान पड़ गया, और कहता क्या है, कहता गरीब हूं, कुछ मांगने आया हूं। हजरत अनस बिन मालिक कहते हैं लोगों मैंने मंजर अपनी आंखों से देखा, जब उसने कहा ना मैं मांगने आया हूं तो मेरे करीम रसूल ने मुस्कुराना शुरू कर दिया। ये कमाल है, ये करके देखो। अपना लहजा नहीं बदलना, सामने वाला कोई भी हो। ये कोई बात तो ना हुई कि सामने बंदा तलख था तो लिहाजा मैं भी तलख हो गया। नेकी होती है, तजारत नहीं होती, और नेकी हमेशा एक तरफा होती है, दो तरफा नहीं होती। दो तरफा तो तजारत होती है, तू कर फिर मैं भी करूंगा, ये तो तजारत हो गई। नेकी तो ये है कि तू कर ना कर, मैं मदीने वाले का गुलाम हूं, मैं जरूर करूंगा, मुझे मेरे नबी का हुक्म है। मैं नेकियों को तिजारत ना बनाए, वरना तो इंतजार करोगे कि सामने वाला करे तो मैं करूं। हुजूर मुस्कुराए, और कुर्बान जाऊं वो तो आया था ना मांगने कि 2-4 चीजें मिल जाए तो बात बन जाएगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे 2 पहाड़ियों के बीच जितनी बकरियां खड़ी हैं सारी इस फकीर को दे दो। अपने अंदाज में थोड़ी मोहब्बत लाएं, अपने लहजे में थोड़ा सा ना प्यार लाएं। हम प्यार करते हैं पर जहां मतलब होता है, गाहकों से प्यार बिल्कुल ठीक है, जिनसे लेन देन के मामला आते हैं उनसे नाराज हो गए आप लोग, गलत बात कर दी है। अल्लाह आपको सलामत रखे, मैं सही कह रहा हूं। जहां कोई मतलब है वहां मामला बिल्कुल ठीक है। और यार ये प्यार नहीं, ये प्यार का दिखलावा है। इस तरह थक जाओगे। अगर लहजा ही प्यार वाला हो जाए ना, अंदाज ही प्यार वाला हो जाए, तो फिर जिंदगी जरा हसीन हो जाती है।
پھر نا ماں کو بیٹے سے بات کرتے ڈر نہیں لگتا، پھر اہلیہ اس سے بات کرتے پریشان نہیں ہوتی، وہ خوف نہیں کھاتی کہ یہ مجھ سے گلاس ٹوٹ گیا تو پتہ نہیں اب کیا بنے گا، پھر غریب بہنیں بات کرتی ہیں تو ذرا آسانی سے کر لیتی ہیں، پھر کوئی محلے دار غریب بات کر لیتا ہے، لیکن اگر لہجہ تلخ ہو، انداز سخت ہو، پھر خرابی ہوتی ہے۔ ایک چوتھی بات بھی ہے جس کی وجہ سے ہم محبت نہیں کرتے، ہم نہ اپنا کوئی نہ کوئی منصب بنا لیتے ہیں، پھر ہم سمجھتے ہیں میری یہ شان ہے۔ دیکھیں عالم کی عزت کرنا بڑا ضروری ہے، پر عالم کو یہ تو نہیں نہ کہا گیا کہ وہ علم کے تکبر میں مبتلا ہو جائے کہ میں جو کہ بہت بڑا عالم ہوں، اس کو تو یہ اجازت، میری بات کی سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ ایک شخص نیک ہے، ہمیں حکم ہے کہ اس کی عزت کرو، لیکن اگر وہ نیک آدمی کہنا شروع کر دے کہ میں جو کہ ولی اللہ ہوں، یہ اس کے لیے جائز ہے، اسے حق پہنچتا ہے۔ میں آپ کو سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں، ہم نے اپنا کوئی نہ کوئی منصب بنا لیا، سب نے 2 4 5 بندوں پہ ہم حاکم بن گئے، لہذا ہم کہتے ہیں اس کے لیے اس کی ضرورت ہے، یہ میری خدمت کرے۔ یاد رکھنا جو ملازموں کے حق میں تلخ ہو جاتا ہے وہ آہستہ آہستہ سب کے ساتھ ہی تلخ ہو، اسے عادت ڈال جاتی ہے نا روب ڈالنے کی، سب کے ساتھ تلخ ہو جاتا ہے۔ جو جس کے ساتھ بھی رویہ سخت کرتا ہے وہ اس کی طبیعت کا حصہ بنتا جاتا ہے۔ اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے اعزاز دیا ہے تو یہ اس کا فضل ہے۔ زندگی میں جو رب نے ہمیں نعمتیں دی ہیں کبھی گن کے دیکھ لیں، وہ ہماری محنت نہیں، وہ محض اللہ کا فضل ہے۔ تو اگر محض اللہ کا فضل ہے پھر ہمیں جھکے ہوئے ہونا چاہیے تھا، بجائے اس کے کہ ہم اس پر تبصرہ کرتے۔ کسی بندے کے پاس اگر کوئی ملازم ہوتا ہے نا، اس کے پاس اگر ڈرائیور رکھنے کے پیسے ہوتے ہیں تو آج کل ماحول یہ بن گیا کہ میرا ڈرائیور نہیں رکھا ہوتا، پھر خواہش ہوتی ہے کہ میری گاڑی کا دروازہ بھی یہی بند کرے، یہ اٹھے اور میرے سارے کام یہی بندہ کرے۔ تو میرے عزیز اس سے بھی بندہ تلخ ہوتا ہے، محبت اس کی طبیعت سے نکل جاتی ہے، موسم محبت بدل جاتا ہے۔ آپ اپنی زندگی میں نرم رہیں۔ صحابہ فرماتے ہیں جب مسجد نبوی کی تعمیر ہو رہی تھی نا، ہم بھی اینٹیں اٹھا اٹھا کے لاتے تھے، اور ہم نے یہ عجیب نظارہ بھی دیکھا کہ نبیوں کے امام، رسولوں کے امام، اللہ کے محبوب مطلق، جن کی زیارت کے لیے فرشتے منتظر کھڑے رہتے ہیں، ہم نے پلٹ کے دیکھا کہ وہ محبوب بھی اینٹیں اٹھا اٹھا کے لا رہے تھے۔ حضور بھی کہتے ہیں جب خندق کھود رہے تھے نا، خندق، تو وہ محبوب جن کے پیروں پر اللہ پتھروں کو نرم کر دیتا ہے، جب ہم خندق کھود رہے تھے نا تو ہمارے نبی پاک بھی ہمارے ساتھ مل کے کام کراتے تھے۔ اپنی زندگی میں اللہ اعزاز دیتا ہے، لیکن اگر آپ اپنوں کے ساتھ مل جل کے رہتے ہیں تو محبتیں فروغ پاتی، پیار بڑھتا ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ بادشاہ تھے، تو رات کے وقت ایک خادم آپ کو خدمت کے لیے دیا گیا تھا، خدمت کے لیے۔ اور جو لوگ یہاں نا ہمارے، میں پڑھ رہا تھا علامہ عبد المصطفیٰ ذری صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم تھے، تو وہ حزب اللہ ناف تقریر کرنے آئے تو فرمانے لگے مجھے نا بڑا لمبا عرصہ ہو گیا ہے، 30 35 سال 40 سال ہو گئے حدیث پڑھاتے، کہنے لگے میرے ہزاروں شاگرد ہوں گے۔ لیکن اگلی بات پتہ انہوں نے کیا کی؟ کہنے لگے ہزاروں ہیں پیار کرنے والے، پر اللہ کا شکر ہے میں اپنے جوتے خود اٹھا لیتا ہوں، میں اپنے جوتے، یہ مرض لگ جاتا ہے بعض اوقات بندے کو کہ کوئی جناب آئے اور میرا چونکہ اعزاز ہے، یہ چیز بھی انسان کو محبت سے دور لے جاتی ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز، ایک ملازم آپ کو دیا گیا تھا، رات کو آپ کے پاس رہتا تھا خدمت کے لیے، تو رات کو کچھ لوگ بھی آئے ہوئے تھے آپ سے ملنے کے لیے، تو جناب عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ تشریف فرما تھے، کوئی کام ہو رہا تھا، وہ غلام کی ڈیوٹی کی خدمت میں رہنے کی، جوان آدمی تھا، تھک گیا، دیوار سے ٹیک لگائی اور بیٹھا بیٹھا سو گیا۔ اب وہ جو چراغ جل رہا تھا نا محفل میں، وہ جلتے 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 وہ چراغ گل ہو گیا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اس غلام کی طرف دیکھا تو وہ تو سو رہا ہے، اسی بلا کیا کھدا ہے، یہ پیسے کیڑی گل دے لیندا ہے، انہوں پھر تنخواہ نہیں دئی تھی، اسی وقت ہی لوگوں کو یاد آ جاتا ہے، وہ سو گیا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اس کو سویا ہی رہنے دیا، اٹھے، چراغ میں خود تیل ڈالا، بتی لگائی، اسے روشن کیا، دوبارہ آ کے بیٹھ گئے۔ وہ جو بندہ ملنے آیا ہوا تھا نا، اس نے وہی بات کی جو آج کل سارے کرتے ہیں، لگا حضور یہ پیسے کس کام کے لیتا ہے، سو گیا ہے، تنخواہ کس کام کی لیتا ہے؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز کہنے لگے کام چور بھی نہیں، سست بھی نہیں، روز ڈیوٹی ٹھیک کرتا ہے، آج ذرا بیچارے کی آنکھ لگ گئی، کوئی رات دیر سے سویا ہوگا یا کوئی تھک گیا ہوگا، کوئی حرج نہیں، انسان پر کبھی کبھی نیند غلبہ بھی کر لیتے، یہ گنجائش دینی چاہیے انسانوں کو۔ کہا سو گیا کوئی حرج نہیں، وہ بندہ پھر کہنے لگا نہیں جی آپ کو خود اٹھ کے جانا پڑا ہے۔ بعض لوگ تو بالکل پسند ہی نہیں نہ کرتے، وہ جناب آپ کو جانا پڑا ہے۔ تو حضرت عمر بن عبدالعزیز اس کی پریشانی کو دیکھ کے ہنس پڑے، فرمانے لگے تو پریشان نہ ہو، میں جب اٹھ کے گیا تھا تب بھی عمر بن عبدالعزیز ہی تھا، اور چراغ جلا کے آیا ہوں پھر بھی عمر بن عبدالعزیز ہی ہوں، میرے لہجے میں کوئی اس کے لیے سختی آئی کوئی حرج نہیں، کبھی اگر میاں صاحب کو گھر میں چائے خود بنانی پڑ جائے نا
کوئی عرض نہیں. کسی وقت کام کرنا پڑ ہی جاتا ہے, گھر والے بیمار بھی ہو سکتے ہیں, کسی وقت اگر انہیں صرف کھانا ڈال کے لانا پڑ جائے تو کوئی تکلیف والی بات. کیا یہ باتیں لوگوں کو سنانے کے لیے ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام اپنا کام خود کر لیا کرتے تھے, سارے کام اپنے دست مبارک سے کر لیتے؟ میری بات پر توجہ ہے آپ حضرات کی؟ تو اپنی زندگی کے اندر محبت لائیں, تھوڑا پیار لائیں. اور ایک بات آخر میں اور آپ کو سمجھانی ہے, محبت جب تب ہوگی جب ہم نہ دوسروں کے جذبات کا بھی خیال رکھیں گے. نیند کیا صرف مجھے آتی ہے, کسی اور کو نہیں آتی. بھوک کیا صرف مجھے لگتی ہے, کسی اور کو نہیں لگتی. سفر کرنے کے لیے راستہ صرف مجھے کو چاہیے, میں نے منزل پہ پہنچنا ہے, باقی دنیا نے نہیں جانا. جب ہم صرف اپنے بارے میں سوچتے ہیں نا, احساس نہیں پیدا ہوتا, پھر تلخ ہو جاتے ہیں. کبھی بھی کسی بھی شخص سے ملاقات کریں تو اپنے آپ کو اس کی جگہ پہ رکھ کے دیکھیں کہ اگر یہاں میں ہوتا تو پھر کیا ہوتا. معاشرے کی اصلاح ہوگی, محبت پیدا ہوگی. آپ گئے ہیں کسی جگہ, ہر بندے کو جلدی ہوتی ہے, ہر بندے کو میں نے بعض دفاتر میں دیکھا ہے, کام کرنے والا کام کر رہا ہے لیکن باری باری ہے نا, لیکن ڈھیر سارا پروٹوکول ہے, سفارشی ٹیلی فون ہے, کوئی ادھر سے آ جاتا ہے, کوئی ادھر سے آ جاتا ہے. ایک شخص ہے, وہ کیا کرے گا؟ اگر ہمارا تھوڑا سا احساس والا مزاج ہو نا, دوسرے ہم نا احساس سے بالکل آ رہی ہیں, ہمیں اپنا کام چاہیے اور فوراً چاہیے اور فٹافٹ چاہیے. میں ایک جگہ پہ حاضر تھا تو اس گھر میں نا ان کے بچوں کو پڑھانے کے لیے ٹیچر آتے تھے. تو اپنے بیٹے سے پوچھنے لگے, میرے وہ دوست کہنے لگے, ابھی آئے نہیں ٹیچر کا؟ نہیں. کہنے لگے پوچھتا ہوں ان سے, ٹیوشن کس بات کی لیتے ہیں؟ یہ آج میں تیسرا دن نوٹ کر رہا ہوں کہ 15 منٹ 20 منٹ آدھا گھنٹہ لیٹ آتے ہیں. میں نے اپنے اس دوست سے گزارش کی, میں نے کہا یہ جو تو بات کر رہا ہے یہ ٹیچر کے منصب کے مطابق نہیں. وہ آدمی جو صبح اسکول جاتا ہے پھر وہ دوپہر میں کہیں پڑھاتا ہے, آپ نے مجھے بتایا یہ چوتھی پانچویں جگہ آپ کے ہاں آتا ہے. آپ کبھی سوچ سکتے ہیں کہ وہ لیٹ بھی ہو سکتا ہے, اس کی گاڑی بھی خراب ہو سکتی ہے, لیکن ساری زندگی صرف اپنے بارے میں سوچ سوچ کے بندہ سخت ہو جاتا ہے. جب تک جذبات احساسات دوسروں کے بارے, حضور نماز پڑھا رہے ہیں, نماز مسلمانوں سنو اور یاد رکھنا, خدا را یاد رکھنا. اللہ کرے آپ موبائل کم چلائیں اور میری بات زیادہ سنیں. نبی پاک علیہ السلام نماز پڑھا رہے ہیں, حضور فرماتے ہیں میرا دل کرتا ہے لمبی نماز پڑھاؤں, لیکن پھر پیچھے سے کسی بچے کے رونے کی آواز آتی ہے. میں سوچتا ہوں اس کی ماں پریشان ہو جائے گی, میں بچے کے رونے کی آواز کی وجہ سے لوگوں کی تکلیف کو سامنے رکھ کے نماز چھوٹی کر دیتا ہوں, نماز مختصر پڑھاتا ہوں. نماز میں بھی یا رسول اللہ لوگوں کا خیال, نماز میں بھی آپ کو درجنوں حدیثیں ملیں گی. او نوجوانوں, ماں باپ کا احساس پیدا کرو, بڑھاپے کے درد کو محسوس کرو, اپنے ملک میں وطن میں ایک دوسرے کا احساس پیدا کرو, ورنہ طبیعتیں تلخ ہو جائیں گی, محبت نہیں رہے گی, دشمنیاں ہی پروان چڑھیں گی. آپ کو درجنوں حدیثیں ملیں گی. حضور فرماتے ہیں میرا دل کرتا ہے اپنی امت پر تہجد کی نماز ضروری قرار دے دوں, لیکن فرمایا تمہیں تکلیف ہوگی لہٰذا میں یہ کام نہیں کرتا. حضور فرماتے ہیں میرا دل کرتا تھا ہر وضو کے ساتھ مسواک ضروری قرار دے دوں, پر تمہیں تکلیف ہوگی لہٰذا میں یہ کام. ہمیں بھی تو کوئی احساس کر لینا چاہیے نا, ہمیں بھی. ایک صحابی نے نماز لمبی پڑھائی تھی, لوگوں نے آ کے بتایا تو حضور ناراض ہو گئے. فرمایا تو اکیلے جتنی مرضی لمبی پڑھ, لوگوں کو بیزار کرتا ہے, پریشان کرتا ہے, خبردار لمبی نماز پڑھائی. احساس پیدا کریں. جب طبیعت میں صرف انسان اپنی بات ہی کرتا ہے نا, اپنا ہی احساس کرتا ہے, پھر وہ سخت ہو جاتا ہے, پھر اس کے اندر محبت نہیں رہتی, خود غرض ہو جاتا ہے. خدا مجھے ایسی خدائی نہ دے کہ اپنے سوا کچھ دکھائی نہ دے. میں نے دیکھا ہے گاہک کی کوشش ہوتی ہے دکاندار کو لوٹنے کی, تو کیا خیال ہے پھر دکاندار کی کوشش نہیں ہوتی گاہک کو لوٹنے کی. اس کا نتیجہ کیا ہے؟ اگر دونوں لوٹنے والے کھڑے ہیں تو کیا کوئی کہہ سکتا ہے کہ ایک ملک کے ہیں, ایک مذہب کے ہیں, ایک نظریے کے ہیں, ایک علاقے کے ہیں؟ اس طرح قومیں پنپتی ہیں. ہر آدمی کا مزاج ہو کہ میں نے کسی نہ کسی طریقے سے, وہ کوئی بندہ اس لیے بھی تو دنیا میں آئے نا کہ میں نے نفع لینا نہیں نفع دینا ہے. وہ ایک بزرگ تھے نا دلی میں, تو وہ کوئی کھانے پینے کی سمجھ لیں ناشتہ بیچا کرتے تھے, تو اکثر لوگ آتے تو انہیں کھوٹا سکہ دے جاتے. تو بابا جی نا کھوٹا سکہ, کھوٹے سکے کا پتہ ہے کہ نہیں جی؟ لو ایسے ایسے کر دیں, ایسے ایسے کر دیں, کچھ تو کرے نا. کھوٹے سکے کا پتہ ہے؟ وہ گھس جاتی تھی, جو پرانے لوگوں جنہوں نے سکے دیکھے نا اوپر سے گھس جاتا تھا سارے نمبر شمبر, تو کھوٹا سکہ وہ چلتا نہیں تھا. آپ بھی بزرگ کہہ رہے ہیں وہ اب بھی پوری طرح پھٹ جائے نا, بیچ میں سے نکل جائے تو کھوٹا ہی ہو جاتا ہے. چلو اسی کو آپ مثال سمجھ لیں.
खोटा सिक्का लोग जाते बाबा जी को देते, बाबा जी ना वो गौर करके देखते तो फिर चीज दे देते। वो आहिस्ता आहिस्ता बच्चों में बात मशहूर हो गई कि बाबे को पता नहीं चलता, लिहाजा खोटा सिक्का जिसने भी चलाना हो बाबे के पास चले जाओ। तो वो बाबा जी को लोग ना खोटा सिक्का देने लगे, बात बनने लगी। वो काफी सारे दिन में खोटे सिक्के 4 5 6 आ ही जाते, चुप करके रख लेते। अल्लाह अकबर। एक दिन बाबा जी का बेटा खड़ा था दुकान पे, खोटे सिक्के वाला है, तो उसने कहा चल ले जा, दौड़ जा। बाबा जी कहने लगे चल पुत्र दे दो चीज को। ये तो वो कहने लगा बाबा जी बहुत सारे लोग रोज आपको खोटे सिक्के दे जाते हैं। फरमाने लगे पुत्र तेरा क्या ख्याल है, मुझे पता नहीं। असी किसे दे कुछ नहीं लगते ना कोई साडा दर्दी, तो हमसे पूछना असल बात क्या। कब आपको पता है? फरमाने लगे मुझे पता है खोटे दे जाते, पर मैं सोचता हूँ किसी और को भी तो इन्होंने फरेब देना है, चलो मेरा गुजारा होता है, बाकी मुसलमान बच जाएं। एक मेरे दिल में ये ख्याल है कि किसी और को भी तो ये किसी और को दांव लगाएंगे तो चलो मैं लगवा लेता हूँ, पता नहीं मेरा तो काम चलता है, किसी और का पता नहीं चले ना चले। और दूसरी बात कहने लगे एक वजह और भी है, और वो वजह बयान करते रो पड़े और खोल के रोए और रज के रोए और तड़प के रोए। कहने लगे मैं इसलिए भी खोटे सिक्के ले लेता हूँ कि कयामत के दिन जब रब की बारगाह में हाजिर होऊंगा तो मैं अर्ज करूंगा मालिक मैंने सारी जिंदगी तेरे बंदों से खोटे सिक्के वसूल किए हैं, मैं भी खोटा सिक्का ही हूँ, मेहरबानी करना मुझे भी कबूल कर ले, मैं भी खोटा ही हूँ। किसी का एहसास तो पैदा करें, लेकिन अगर तबीयत में एहसास ही नहीं, मिजाज में, फिर अंदर का मौसम ठीक नहीं, हम काश हमारा मिजाज खैर खाई का हो। मेरे नबी पाक ने फरमाया मेरा सारा दीन ही खैर खाई। अगर मिजाज खैर खाई का बन जाए तो मेरा सारा वतन एक दूसरे से प्यार करने लगे। यहाँ कोई वो एक साहब मेरे पास बैठे तबसरा कर रहे थे, जूते बनाते हैं उनका कारखाना है, कहने लगे फलानी शायद भी ठीक नहीं मिलती, फलानी भी। मैंने उनसे कहा तबसरे छोड़ें, आप जूता सही बनाया करें, आप अपना काम ठीक करके करें ताकि कम से कम जूता जल्दी ना टूटे, कौम का एक भला तो होना। हम अगर अपना काम ठीक करने लगे ना एहसास पैदा करके, तो मुल्क में बड़ी खैर आ जाए। लेकिन हम तब एहसास पैदा करें। हदीस पाक सुनाता हूँ, आप खुश हो जाएंगे, फिर इंशाल्लाह दुआ करते हैं। सैयदा तैयबा ताहिरा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, ये जरा एहसास वाली बात सुनना। कहती है एक दिन हुजूर अलैहिस्सलाम ने मुझसे फरमाया आयशा जब तुम मुझसे राजी होती हो फिर भी मुझे पता चल जाता है, और जब किसी बात में नाराज होती हो फिर भी पता चल जाता है। तो कहती है मैंने जल्दी से अर्ज की हुजूर मुझे मेरी माँ रोए, मैं और आपसे नाराज। तो हुजूर फरमाने लगे बताऊं फिर? बड़ा कमाल सरकार का आज मूड मुबारक है, बताऊं? या रसूलल्लाह बताइए। हुजूर फरमाने लगे कभी कभी कसम उठाती हो? कहा या रसूलल्लाह उठाती हूँ। फरमाया जब तुम खुश होती हो तो कहती हो मुझे मोहम्मद अरबी के रब की कसम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जब तुम्हारे दिल में कोई बात होती है फिर कहती हो हजरत इब्राहिम के रब की कसम, फिर उनका नाम लेके कसम। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा कहती हैं मेरी तो हालत अजीब हो गई, मंजर वजद वाला हो गया। मैंने कहा या रसूलल्लाह कुर्बान जाऊं, आप इतना ख्याल करते हैं, कोई लफ्ज क्या बोल रहा है और उसके लफ्जों में दर्द क्या है। एक तो हमारे यहाँ तो ये मसला है ना एहतजाज करके अपनी बात मनवानी पड़ती, और यहाँ हालत ये है कि हुजूर जुमलों से पहचान गए, लफ्जों से पता चल गया कि आज माहौल के या रसूलल्लाह इतना ख्याल करते हैं। ओ दोस्तों हमारे अपने तड़प गए, पर हमें सिर्फ अपना ख्याल है, अपनी रोटी का, अपने कपड़ों का, अपनी नींद का, अपने मोबाइल का, अपने यारों का। छोड़ थोड़ी देर के लिए चीजें। पहले तो मैं बच्चों को मना करता था, अब मेरा दिल करता है मैं बड़ों से कहूं कि थोड़ी देर मोबाइल छोड़ यार, बच्चों से भी हाल चाल पूछ, अपने बच्चों से बातचीत कर, अपने घर वालों से बात। अब सियाने बंदे से कहने को दिल कर, एहसास ही खत्म हो गया। इकबाल कहने लगे दिल के लिए मौत है मौत, दिल के लिए मौत है ये मशीनों की हुकूमत। एहसास मुरब्बत को कुचल देते हैं आलात, इतने सारे संगी आए हो। मेरे महबूब की ये हदीस याद रखना। सैयदा कहती हैं मैंने कहा हुजूर आप इतना ख्याल करते हैं, और फिर कहने लगी या रसूलल्लाह मुझे अल्लाह की कसम मेरे लबों से आपका नाम ही जाता है, मेरे दिल में आप हर वक्त मौजूद रहते हैं। दोस्तों एहसास वाली जिंदगी पैदा करें, तबीयत में दूसरों के लिए एहसास लाएं। अगर थोड़ा थोड़ा एहसास होने लग जाए ना, तो एक बात याद आ गई कर जाऊं, हज़रत मौलाना ज़ियाउद्दीन साहब मदनी कुतुब मदीना रहमतुल्लाह अलैह, वो ना मदीने के कपड़े वाले के लिए हर रोज दुआ करते थे। ताजर था कोई, उसके लिए रोज दुआ करते, अक्सर याद करते, दुआएं देते उसे अक्सर। तो लोगों ने कहा हुजूर माजरा क्या है? फरमाने लगे मैं ना मदीना शरीफ के एक दुकानदार से मैंने कुछ कपड़ा लिया था, मैं दर्जी के पास गया तो उसने कहा ये थोड़ा है, कोई 1-2 गज और लाएं फिर आपका लिबास बनेगा। कहते मैं दोबारा असर के बाद उससे कपड़ा लेने गया तो वो सामने पड़ा था, तो मुझसे कहने लगा सामने वाली दुकान से ले लें।
کہتے میں نے اسے کہا سامنے پڑا ہے میں تجھے لے کے گیا ہوں دیکھ. کہنے لگا حضرت مہربانی کریں سامنے والی دکان سے لے لو. کہتے میں تھوڑا سا اس سے ناراض ہوا. میں نے کہا یار حد ہوگی تجھ سے کپڑا خریدا سامنے پڑا ہے تو تو دے کیوں نہیں دے رہا. تو کہتے اس نے نا بڑی محبت سے میرے ساتھ بات کی. کہنے لگا حضور بات یہ نہیں ہے کہ میں کسی تکبر میں ہوں, مسئلہ یہ ہے کہ میں نے صبح سے کافی بکری کر لی ہے, سامنے والے کا ایک گاز بھی نہیں بکا. تو سبزی تو اس نے بھی لے کے جانی ہے نا گھر, بچے تو اس کے بھی انتظار کر رہے ہیں. اگر مہربانی کرو نا آپ کپڑا اس سے خرید لو, اس سے کپڑا خرید لو. تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ بھی بیچارہ اپنے گھر چلا. کاش میں صرف اپنے گھر میں روشنی نہ کروں, مجھے سب کے گھروں کا فکر لگ جائے.